السلام علیکم. ابھی تقریباً رات کے 11 بج چکے ہیں اور میں نے ابھی ادھر سگنل پہ رکا ہوں. میں نے ایک چیز دیکھی ہے, یہ فروٹ بیچنے والے کی نا گاڑی ہے, یہ اس کی سیکیورٹی چیک کریں. پیچھے اس نے بس ایک سائیکل کھڑی کی ہے, بس اوپر سے اس نے یہ کور کر کے رسیوں سے باندھ دیا. کوئی بندہ نہ گاڑی اٹھائے گا نہ اس کا فروٹ اٹھائے گا, بس اس نے سائیکل تھوڑے فاصلے پہ کھڑی کر دی ہے تاکہ کوئی بندہ ڈائریکٹ اس کو نہ لگے. اور یہ کوئی پارکنگ وغیرہ میں یا کہیں ادھر بھی نہیں کھڑی ہوئی ہے. دیکھیں یہ مین سڑک ہے اور یہ مین سڑک کے درمیان سائڈ پہ کھڑی ہوئی ہے, ٹھیک ہے. اور اگر ہمارے پیارے پاکستان میں یہ ہوتی تو مال غنیمت سمجھ کے اٹھا لی جاتی, لیکن کسی کی جرت نہیں ہے کہ کوئی یہاں پہ اٹھا سکے. آپ دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور اللہ کرے کہ ہمارے پاکستان میں بھی اس طرح کا انصاف ہے جیسے یہ گاڑی والا اتنے اعتبار کے ساتھ کھڑا کر کے چلا گیا ہے کہ کوئی بندہ اس کی گاڑی نہیں اٹھائے گا, اس کا فروٹ نہیں اٹھائے گا, چوری نہیں کرے گا. اللہ کرے ہمارے ملک میں بھی ایسا سکون آ جائے. اللہ حافظ.